बात होगी तो सिर्फ क्रिकेट की होगी। क्रिकेट में भी बात होगी उस मास्टर स्ट्रोक की। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी ने की, गेंद बाउंड्री से बाहर छक्के के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जावेद और आज बात होगी तो सिर्फ क्रिकेट की होगी। और क्रिकेट में भी बात होगी उस मास्टर स्ट्रोक की जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने खेला और जिसकी प्लानिंग पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी ने की और गेंद बाउंड्री से बाहर छक्के के लिए। पाकिस्तान ने मई 2025 में भारत को जंग के मैदान में शिकस्त दी और अब जनवरी 2026 के आगाज में ही भारत को इस वक्त चारों शान ने चित कर दिया है। पूरे भारत में इस वक्त सफ़े मातम बिछी हुई है। पाकिस्तान ने क्रिकेट वर्ल्ड कप खेलने का फैसला तो किया, लेकिन इंडिया का बाइकआउट करने का ऐलान कर दिया। ये खबर भारत में बिजली बनकर गिरी है और उनके तमाम बड़े तजियाकार, उनके तमाम बड़े स्पोर्ट्स एनालिस्ट और साबिक प्लेयर्स इस वक्त शोर मचा रहे हैं। शोर क्यों मचा रहे हैं कि भारत की जो बदमाशी थी आईसीसी के अंदर, वो इस वक्त ज़मीन बोस हो रही है। पहली दफ़ा हुआ है कि किसी रुकन मुल्क ने इतना टफ टाइम दिया है। भारत ने जो ज़्यादती करवाई बांग्लादेश के साथ, पाकिस्तान ने अपने ब्रदर इस्लामी मुल्क के साथ खड़े होकर दोस्ती का हक अदा कर दिया है। पूरा बांग्लादेश जो है इस वक्त पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज रहा है। एक क्रिकेट मैच का बाइकआउट करके पाकिस्तान ने 1971 की जो तलखियाँ थी उसको मिटा दिया। क्या शानदार डिप्लोमेसी की है पाकिस्तान की तरफ से, क्या शानदार कम बैक हुआ है पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तरफ से। पिछले चंद महीनों से, बल्कि 2-3 साल से, जो वो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में पाकिस्तान के लिए फतूहात समेट रहे थे, जहां एक तरफ अमेरिकी सदर पाकिस्तान की तारीफ़ें कर रहे हैं, दूसरी तरफ पूरी दुनिया जो है इस वक्त पाकिस्तान से बात करना चाहती है। खलीजी ममालिक हों या दूसरे ममालिक पाकिस्तान के साथ डिफेंस पैक्ट कर रहे हैं। सऊदीया कर चुका, टर्की लाइन में है, कतर भी करना चाह रहा है। और दूसरी तरफ ये मास्टर स्ट्रोक बांग्लादेश के हवाले से पूरी एक नेशन इस वक्त पाकिस्तान के इस इकदाम को सराह रही है कि बांग्लादेश को क्रिकेट वर्ल्ड कप से बाहर किया गया था, लेकिन पाकिस्तान ने भारत की अकड़ को ख़त्म कर दिया। भारत क्यों रो रहा है? भारत रो इसलिए रहा है कि उसके पूरे वर्ल्ड कप का इन्हसार पाकिस्तान भारत मैच पर था। $38 मिलियन जो है एक अंदाजे के मुताबिक वो दाव पर लगे हैं, लेकिन कुछ अंदाजे ये भी कहते हैं कि जो टोटल इकोनॉमिक इम्पैक्ट है वो 78 मिलियन से लेके $123 मिलियन तक हो सकता है। ये मैं डिफरेंट जो वेबसाइट्स हैं जो इसको एनालाइज कर रही हैं उनके मुताबिक ये सारी जो मैं आपको कोट कर रहा हूँ, भारत की तरफ से जो एक इजारादारी कायम की गई थी वो पाकिस्तान ने उसको ख़त्म करने का एक बुनियाद रख दी है। सारी कौम मुत्तहद है, सारी कौम इस वक्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तारीफ़ कर रही है। सारी कौम चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी की बोल्ड स्टेप को सराह रही है। और ये कैसे होता है? ये उसी सूरत में होता है कि अगर आपके हुक्मरान गैरतमंद हों, अगर आपके हुक्मरान कौम के जज्बात को सामने रखें और अगर आपके हुक्मरान जो हैं वो कौम की उमंगों की तर्जुमानी करते हैं, तो फिर इसी तरह का फ़ैसला होता है जिस तरह का फ़ैसला पाकिस्तान ने इंडिया का बाइकआउट करके किया है। पाकिस्तानी कौम ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की सरबराही में पाक फ़ौज की कारकर्दगी तो देखी थी, जब उन्होंने भारत को मई की जंग में धूल चटाई थी। उनके 7 तैयारे ज़मीन बोस किए थे पाकिस्तान एयरफोर्स ने अपनी शानदार कारकर्दगी से। तो यहाँ तो एक मैच क्या, बल्कि एक बॉल खेले बगैर भारत के ख़िलाफ़ उसको ज़मीन चाटने पर मजबूर कर दिया। मैं जो इसमें एक कह रहा था, देख रहा था कि जो इम्पैक्ट की बात की गई, तो जो एडवर्टाइज़र्स जो हैं वो पाकिस्तान का जो पाकिस्तान इंडिया का मैच होता है उसमें सबसे ज़्यादा
جو ہے وہ پلیسمنٹ کرتے ہیں اپنے ایڈورٹائزمنٹ کی. تو اس میں جو اب میں ساری ویب سائٹس بھی دیکھ رہا ہوں تو اس میں بھی جو یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ریٹ ہے وہ 50 لاکھ انڈین روپیز، یعنی وہ تقریباً 1.5 کروڑ پاکستانی روپیز کا 10 سیکنڈ کا ایک ایڈ ہوتا ہے. اور اگر یہ فلی بکڈ ہوتا ہے یہ پاکستان انڈیا میچ کے دوران، تو جیسے اب جیو ہاٹ سٹار اور سٹار سپورٹس ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی $38 ملین کا نقصان ہوگا. تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان سے اس کی ریکوری ہوگی. لیکن مجھے ایک بڑے سینئر آدمی سے بات ہوئی تو بلکہ اس کے تبصرے بھی آ رہے ہیں کہ پاکستان کے خلاف جو بات کی جا رہی ہے ہر جانے کی، وہ ٹیکنیکلی پاسبل نہیں ہے. پاکستان اپنی حکومت کی طرف سے پابندی کی وجہ سے یہ میچ کھیلنے پر کسی قسم کا لائبل نہیں ہے. اس سے پہلے بھی یہ ہو چکا ہے کہ میچ جو ہیں وہ کینسل کیے گئے. اگر آپ کو یاد ہو تو ایشیا کپ میں بھارت نے پاکستان کے خلاف کھیلنے میں انکار کر دیا تھا. تو اس میں بھی اگر ہم دیکھیں تو اس میں بھی یہی ہوا تھا کہ وہ اپنی حکومت کے فیصلے کی انہوں نے پابندی کی. تو اس لیے شک یہ بھی ہے کہ اگر حکومت پابندی عائد کر دے، کیونکہ یہ جو بائیکاٹ کی بات ہوئی ہے خبر کی، تو یہ حکومت پاکستان کی طرف سے اناؤنس کیا گیا اور بڑی کلیور موو تھی. پاکستان حکومت کے ٹویٹر ہینڈل سے، ایکس ہینڈل سے یہ اناؤنس ہوا کہ پاکستان ورلڈ کپ کھیلے گا لیکن انڈیا سے بائیک آؤٹ کرے گا. تو یہ حکومتی ذمہ داری ہوئی، پی سی بی کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں. اور پی سی بی جو ہے اس نے صرف وہی کیا جو حکومت کی طرف سے کہا گیا. بلکہ ابھی تک تو پی سی بی کے چیئرمین کا بھی اس پہ کوئی بیان نہیں آیا. اور بلکہ اس میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ مجھے کیا کہتے ہیں کہ فیضان لکھانی ہے، ہمارے بڑے سینئر سپورٹس جرنلسٹ ہیں. تو ان کی ایک میں نے سپورٹ دیکھی ہے کہ انہوں نے بلکہ کہا کہ جو اس سے پہلے بھی یہ ہو چکا ہے، 4 میچز میں یہ پہلے ہو چکا ہے. اور پاکستان اور انڈیا کا جو ہے وہ پاکستان بھی باؤنڈ نہیں ہے. کچھ ٹویٹس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ پاکستان کھیلنے کا باؤنڈ نہیں ہے. اور اس میں بلکہ ہمارے ایک اور اگر ہم دیکھیں کہ ان کی طرف سے بھی اسپورٹس اینالسٹ ہیں سینئر، ان کی طرف سے بھی یہ کہا گیا ہے. بلکہ میں سن رہا تھا مرزا اقبال بیگ اور سید یحییٰ حسینی، وہ بھی بڑے سینئر ہمارے دونوں دوست ہیں اور بڑے اچھے کیا کہتے ہیں کور کرتے ہیں. انہوں نے بھی اپنے آج ایک پروگرام میں ان کو میں نے سنا تو انہوں نے بھی یہ کہا کہ پاکستان لائبل نہیں ہوگا 38 ملین کا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس وقت اب پاکستان کو ڈرانے کے لیے، پاکستان کو کیا کہتے ہیں پریشرائز کرنے کے لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ 38 ملین جو ڈالر ہے وہ پاکستان سے وصول کیا جائے گا. لیکن ایز پر کانسٹیٹیوشن آف آئی سی سی پاکستان لائبل نہیں ہے. تو یہ سارا کچھ اب کیا کہتے ہیں کہ انڈیا کو 15 فروری کو ٹریول تو کرنا پڑے گا کولمبو میچ کے لیے. ان کو اسی صورت میں 1 پوائنٹ ملے، 2 پوائنٹ ملیں گے، 2 اگر وہ گراؤنڈ میں موجود ہو اور دوسری ٹیم نہ آئے. اور اگر یہ میچ وہ بھی نہیں آتے تو پھر 1 پوائنٹ ملے گا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں کہ اس میں جو سارے کا سارا اب فوکس آئی سی سی کا ہے، وہ اب کہہ رہے ہیں پاکستان کو کہ مختلف آپشنز بھی دیکھیں. تو اس ساری صورتحال میں پاکستان بہت اچھی پوزیشن میں ہے. پاکستان نے اپنی ورتھ دکھائی ہے ایک زندہ قوم کی طرح، ایک کہہ سکتے ہیں کہ آپ زندہ نیشن کی طرح، ایک آزاد ملک کی طرح انہوں نے اپنے مسلز دکھائے ہیں. اب بھارت اور آئی سی سی جو ہے، جسے کہ انڈین کرکٹ کنٹرول بورڈ بھی کہتے ہیں، اب وہ پاکستان کو دھمکیاں بھی دے رہے ہیں. ان کی جو ایک آیا ہے اسٹیٹمنٹ آیا ہے اس میں انہوں نے پاکستان سے کہا کہ وہ ریکنسیڈر کرے، وگرنہ تو انہوں نے کوئی لکھا تو نہیں کہ کیا ہو سکتا، لیکن
پاکستان کے حوالے سے وہ اس کو آپشنز میوچل جو کوئی ہو سکتا ہے وہ کریں، تو اس کا ایک ہی حل ہے کہ میرا خیال ہے بنگلہ دیش کو اگر آئی سی سی کرکٹ ورلڈ کپ میں دوبارہ لایا جاتا ہے، انہیں کھیلنے کا موقع دیا جاتا ہے، نیوٹرل وینیو پہ کھیلنے کا موقع دیا جاتا ہے، تو یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ لیکن میرا خیال میں اس سارے معاملے میں یہی کہوں گا کہ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان نے جو سٹینڈ لیا ہے اس پر ساری قوم اور اوورسیز پاکستانی بھی خوش ہیں، اور پاکستان حکومت، پاکستان کے وزیر اعظم اور پاکستان کرکٹ کنٹرول بورڈ کے چیئرمین محسن نقوی کے اس اقدام کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اب تک کے اتنا، انشاءاللہ اسی موضوع پہ مزید خبریں بھی آپ تک لائیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔